السلام علیکم دوستو، آپ نے اپنی زندگی میں اتفاقاً ایسے لمحات دیکھے ہوں گے جنہیں دیکھ کر آپ نے بہت زیادہ انجوائے کیا ہوگا اور کافی حیران بھی ہوئے ہوں گے، مگر آج ہم آپ کو ایسے ہی کوئنسیڈنس دکھائیں گے جنہیں دیکھ کر آپ چونک جائیں گے۔ لیکن اس سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ علینا ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ دوستو اب ذرا اس تصویر کو ہی دیکھ لیں۔ اس تصویر کو دیکھ کر ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ کیا شوٹ ہے، لگتا ہے آپ کو ابھی بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ تو ذرا اس کیوٹ سے بیبی کی شرٹ پر بنے ڈاگ کو ہی دیکھ لیں اور کھڑکی سے باہر اصلی ڈاگ کو بھی دیکھ لیں۔ دوستو اسے کہتے ہیں کوئنسیڈنس۔ دوستو آپ نے کسی طرح کے موبائل کور تو دیکھے ہی ہوں گے، مگر اس بس سٹاپ پر موجود لڑکے کے موبائل کور کو ہی دیکھ لیں جو کہ لڑکی کے ڈریسنگ سے بالکل میچ ہو گیا، جو کہ واقعی میں انٹرسٹنگ ہے۔ دوستو آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں۔ دوستو اگر آپ سے کوئی چاند پر جانے کا راستہ پوچھے تو آپ اسے کیا کہیں گے؟ یقیناً آپ اسے نہیں کا جواب دیں گے، لیکن آپ کو چاند پر جانے کا خفیہ راستہ بھی مل گیا جو کہ آپ کو سکرین پر دکھایا جا رہا ہے۔ دوستو اب ذرا اس انٹرسٹنگ فوٹو پر بھی غور کیجئے، جس پر موجود بیبی اس کی بک میں موجود بیبی کی سیم فوٹو کاپی ہے اور یہ تو اپنی کلاس میں مشہور ہی ہو گیا ہوگا۔ دوستو پکچر میں موجود اس عورت کو دیکھیں جو کہ پارک میں واک کر رہی ہے، ذرا اس کے ڈریس پر نظر دوڑائیں، اس کا ڈریس نیچے لگی ہوئی ٹائل سے میچ کر گیا۔ دوستو کئی بار سفر کرتے ہوئے سامنے گاڑیوں کی وجہ سے ہم کئی ویوز مس کر دیتے ہیں۔ دوستو آپ اس فوٹو کو دیکھ سکتے ہیں کہ ٹرک کے پیچھے سینری بنی ہوئی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ساتھ موجود پہاڑوں اور درختوں پر کیسے فٹ آ گئی اور یہ کتنا پرفیکٹ سین لگ رہا ہے، اور یقیناً آپ اسے دیکھ کر چونک گئے ہوں گے۔ دوستو کیا آپ نے اس طرح کا کوئنسیڈنس دیکھا ہے؟ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستو اب ذرا اس خاتون کی ڈریس ہی کو دیکھ لیں، اس کی قمیض کا آدھا حصہ ریڈ اور آدھا حصہ بلو ہے اور ساتھ کھڑی گاڑیوں کا کلر اس سے میچ ہو گیا، جو کہ ایک پرفیکٹ فوٹو لگ رہی ہے۔ دوستو یہ پکچر دیکھنے کے بعد آپ کی ہنسی ہی نہیں رکے گی کہ ایک ہی بس میں ہر ایک سیٹ پر ایک ہی طرح کے گنجے لوگ بیٹھے ہیں، جو کہ واقعی میں ایک فنی کوئنسیڈنس ہے۔ Thanks for watching.